यानी आजमाइश क्विज एप्लीकेशन की तरफ जाने से पहले एक और शानदार दावत इस्लामी की काविश, कुरान पढ़ना हो गया आसान, लफ्ज ब लफ्ज कुरान सीखना हो गया आसान। ऐसी कौन सी गिफ्ट है जो आज बाहर स्टॉल भी लगा हुआ है, मगर आइए एक छोटा सा तारुफ आपको दिखाते हैं। नाजरीन, आज आपके लिए एक शानदार गिफ्ट लेकर आया हूं। जी हाँ, कुरान पाक से मोहब्बत तो हर मुसलमान को होती है ना। कुरान पढ़ना, समझना, अंडरस्टैंड करना बहुत हो गया आसान। जी हाँ, ये कैसे हो सकता है? आज आपको कुछ इंट्रोडक्शन करवाना है एक शानदार काविश का, एक शानदार बुक का, और वो वॉल्यूम्स हैं 5 या 30। जी हाँ, 5 वॉल्यूम्स में भी ये मौजूद है और 30 वॉल्यूम्स में भी मौजूद है। पूरे कुरान पाक का आसान तर्जुमा कुरान, लफ्ज ब लफ्ज तर्जुमा कुरान, और उसका नाम है मारिफतुल कुरान अला कंजुल इरफान। आप इसको 5 वॉल्यूम्स में भी हासिल कर सकते हैं और 30 वॉल्यूम्स में भी, यानी एक एक पारे को अलग अलग भी हासिल कर सकते हैं। तो कुछ मिनट दीजिए और अपने दिलों को नूरे कुरान से मुनव्वर कीजिए। आइए इसकी कुछ खुसूसियात बताता हूं। जो पहली खुसूसियत मैंने आपको बतानी है कि इसमें कुरान मजीद फुरकान हमीद का जो रस्मुल खत है, जो उसलूब है, जो स्टाइल है, वो बाकी रखा गया है। आप एक स्लाइड देखेंगे कि जिसमें आपको बात समझ आसानी से आ जाएगी। आप देख रहे होंगे 2 लफ्ज हैं, मिम्मा और अनफुसहुम। वैसे तो अगर इसको लफ्ज ब लफ्ज लिखा जाता तो मिन को अलग लिखा जाता, मां को अलग लिखा जाता, अनफुस को अलग लिखा जाता, होम को अलग लिखा जाता, तो पढ़ने वाला कंफ्यूज हो सकता था कि कुरान में तो इस तरह नहीं लिखा हुआ। तो स्टाइल कुरान का रखा गया और फिर कलर वाइज आपको समझा दिया गया कि ये लफ्ज अलग अलग हैं और हर कलर वाले लफ्ज का तर्जमा भी उसी कलर में लिख दिया गया। सुभान अल्लाह। अब आगे चलते हैं। इसमें लफ्ज ब लफ्ज, वर्ड बाय वर्ड तर्जुमे को किस तरह खूबसूरत अंदाज में बयान किया गया है। बड़ी मशहूर आयत आपके सामने है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इस पे आप देख रहे होंगे इय्याका का माना लिखा है तेरी, नअबुदु हम इबादत करते हैं, व का तर्जुमा और, फिर इय्याका उसका तर्जुमा तुझसे, नस्तईन मदद चाहते हैं। वर्ड ब वर्ड भी है और नीचे फिर आप देख रहे होंगे पूरी लाइन के अंदर बा मुहावरा तर्जुमा, ताकि इसको पूरी इबारत कैसे बनेगी, इसका मफहूम क्या है, कुरान हमें कहना क्या चाहता है, वो भी आपको समझ आ रहा है। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं। तो हर आयत को इस आसानी के साथ इंशाअल्लाह आप पढ़ सकेंगे। अब आगे चलते हैं। इसमें कलर्स का बड़ा खूबसूरत इस्तेमाल किया गया है। हुरूफ और अल्फाज के तर्जमे और इजाफी हुरूफ की निशानदेही भी की गई है। मिसाल के तौर पे फयकुलून को आप देख रहे होंगे, फा रेड कलर में लिखा गया, फा का माना रेड ही में नीचे तो है, और यकुलून वो कहते हैं। तो एक तो ये कलर वाइज हमें समझाया गया। और आगे आप देख रहे होंगे अल्लाह, लफ्ज़ अल्लाह का तर्जमा, यकीनन अल्लाह का माना अल्लाह ही, अल्लाह का इसमें जलालत है, मगर आगे ब्रैकेट में ने लिखा हुआ है। तो ये ने तर्जमे में तो नहीं है, मगर इसको इजाफा इसलिए किया गया ताकि ये बा मुहावरा तर्जमा प्रॉपर्ली बन जाए। तो जब आप इबारत नीचे पढ़ रहे होंगे तो आपको बात समझ आएगी। और रहे काफिर तो वो कहते हैं, इस मिसाल से अल्लाह की मुराद क्या है। अच्छा, ऊपर भी इसको ब्रैकेट में क्यों लिखा गया कि अगर कोई शख्स बा मुहावरा तर्जमा नहीं पढ़ता, सिर्फ लफ्ज ब लफ्ज तर्जमा ही पढ़ता चला जाता है, तो मफहूम उसे भी समझ आ जाए, बात वो भी अंडरस्टैंड कर जाए, कहीं बेरब्तगी ना हो जाए और मफहूम समझना मुश्किल ना हो जाए। तो ब्रैकेट में बता दिया गया कि ये इजाफी लफ्ज डाला गया, वो इसलिए, ये उलमाए किराम मुफस्सिर कुरान का काम है कि बात हमें अच्छे अंदाज से समझा दी जाए। आप बिल्कुल इसी तरह अगली स्लाइड में भी देख रहे होंगे कि जहां अल जन्ना, इसके माना में जन्नत की ब्रैकेट में, ताकि जो बात है वो समझ आ जाए और आप तर्जमे में भी समझेंगे। और हमने फरमाया, ए आदम तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, ताकि बा मुहावरा तर्जमा भी समझना आसान हो जाए। अब हम आगे चलते हैं कि बिल्कुल यही रब्त जो है, देखिए आप समझते हैं कि अगर एक एक आयत को हम अलग अलग पढ़ रहे हैं, हर वर्ड को अलग पढ़ रहे हैं, तो पिछली आयत से, पिछले टॉपिक से उसका रब्त और कनेक्टिविटी क्या है, उसको बयान करने के लिए भी ब्रैकेट्स का इस्तेमाल किया गया है। बड़ी मशहूर आयत हमारे सामने है, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। तर्जमा क्या है? गैर ना, अल मग़दूब गजब किया गया, मगर ब्रैकेट में क्या लिखा गया? उनका के। अच्छा, ये उनका के क्यों किया गया? कि पिछली बात से इसकी कनेक्टिविटी हो जाए। अब इसी बात को आप जब तर्जमे में पढ़ेंगे तो समझ आ जाएगा, ना कि उनका रास्ता जिन पर गजब हुआ और ना बहके हुओं का। तो सुभान अल्लाह, ये ब्रैकेट्स के जरिए ये वर्ड्स हमें समझा दिए गए कि ये रब्त के लिए इस्तेमाल किए गए ताकि पिछली आयत से इसकी कनेक्टिविटी सामने आ जाए। और ये भी
اس پہ آسانی رہے کہ اگر کوئی لفظ ب لفظ ترجمہ ہی پڑھتا جا رہا ہے تو وہ بھی بات کو آسانی سے انڈرسٹینڈ کر سکے. سبحان اللہ. اب آگے چلتے ہیں. ایک اور بڑا خوبصورت اس میں کام کیا گیا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے جیسا کہ میں نے بتایا کہ جو با محاورہ ترجمہ ہے اگر وہ بھی آپ پڑھتے جائیں تو سبحان اللہ آپ فیل کریں گے کہ قرآن کا نور آپ کے سینوں میں اتر رہا ہے, کیونکہ آج کے دور کی آسان اردو استعمال کی گئی ہے اور فیضان کنز الایمان آپ کو ملے گا انشاءاللہ کنز العرفان میں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور آپ سلائیڈ دیکھیں گے, سورہ فاتحہ کا یہ پہلا پیج کھلا ہوا ہے, اس میں 4 کلرز یوز ہوئے ہیں, بلو, پنک, گرین اینڈ یلو. 4 کلرز ہیں اور پھر 4 کلرز میں آیتیں تحریر ہوئی ہیں. تو اس کا اہتمام کیوں کیا گیا؟ واٹ از دا ریزن بیہائنڈ دس؟ اس کے پیچھے خوبصورت ایک بہت شاندار کام ہمارے لیے کر دیا گیا کہ اب آپ اس کے نیچے جہاں آپ دیکھیں گے آیتوں کے نیچے حواشی لگے ہوئے ہیں وہاں پر آپ کو 4 کلرز میں لائنیں بھی نظر آئیں گی. بیسیکلی یہ 4 ہیڈنگز ہیں. اب آپ تھوڑا سا اس کو ہم آپ کو بڑا کر کے دکھاتے ہیں کہ پنک کلر کی ہیڈنگ میں کیا لکھا ہے, اللہ تعالیٰ کی حمد اور اس کی صفات. اب یعنی اللہ تعالیٰ کی حمد اور صفات یہ ہیڈنگ ہو گئی. تو اب پنک کلر کی آیتوں میں یہ موضوع موجود ہے. آپ اس موضوع کو کہاں ڈھونڈیں گے تو کلر وائز ڈھونڈنا اسٹوڈنٹس کے لیے بھی بڑا ہو گیا آسان. یلو کلر کی آپ ہیڈنگ دیکھیں, اس میں لکھا ہے سیدھا راستہ وہی ہے جو نیک لوگوں کا ہے. تو اب یہ ٹاپک کہاں ملے گا, کس آیت میں ہے؟ تو یلو کلر کی جو آیت ہے وہ آپ پڑھ لیں, اس کا ترجمہ پڑھ لیں تو بات سمجھنا آسان ہو گیا. تو سبحان اللہ اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ خزانہ ہے کہ اپنے نوٹس بناتے جائیں, اپنے ٹاپکس کو کمپائل کرتے جائیں. قرآن بعد میں بھی ہیڈنگ وائز پڑھنا چاہیں تو پڑھنا بھی ہو گیا بہت آسان. اب چلتے ہیں ایک اور شاندار خصوصیت کی طرف, اور وہ یہ ہے کہ اس میں چونکہ ترجمہ قرآن پڑھنا بہت بڑی بات ہے, بہت اچھی نیکی ہے, مگر کئی جگہوں پر صرف ترجمہ پڑھیں تو کچھ سوالات, کچھ کنفیوژنز, کچھ اشکالات ذہن میں آتے ہیں. اور سبحان اللہ قبلہ مفتی قاسم صاحب نے ہمارے لیے بہت بڑا احسان یہ کیا کہ صرف ترجمہ قرآن نہیں کیا بلکہ جہاں جہاں ضرورت تھی وہاں بڑی شارٹ سی سویٹ سا حاشیہ بھی لگا دیا تاکہ بات اور اچھے انداز میں سمجھ آ جائے. گویا تفسیر قرآن کا بھی فیضان آپ کو اس لفظ ب لفظ ترجمہ قرآن میں ملتا چلا جائے گا. اور سبحان اللہ اس پورے ترجمہ قرآن کے بعد آخر میں یوں سمجھیے کہ ایک بہت خوبصورت عطر اور گلدستہ ہمیں عطا کیا گیا کہ پورے قرآن کے ٹاپکس, مضامین کو ایک فہرست کے ساتھ بیان کر دیا گیا. اب جو علماء ہیں, مبلغین ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں, قرآن کے ریسرچرز ہیں, وہ قرآن کو اگر قرآن کو ٹاپک وائز پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ پہلے اینڈ میں جا کر وہ مضامین دیکھ لیں, وہ سبجیکٹس دیکھ لیں. اب اس سبجیکٹ پر آپ کو قرآن میں آیت کہاں ملے گی, اس کا پیج نمبر لکھا ہوا ہے, وہاں جائیے اور وہ آیت پڑھ لیجئے. تو سبحان اللہ یہ صرف لفظ ب لفظ قرآن کا ترجمہ نہیں ہے بلکہ قرآن پاک کا ایک پورا فیضان ہے, قرآن پاک کی ایک شاندار ریسرچ ہے. تو گویا یہ ہر لائبریری, ہر گھر, ہر اسکول اور ہر کالج کی زینت بننی چاہیے. مجھے وہ لوگ جو اسکول کالجز کو رن کرتے ہیں, لائبریری چلاتے ہیں, ٹیوشن سینٹرز انہوں نے بنائے ہوئے ہیں, وہ سب اپنی لائبریری میں اس کو ضرور اس کی زینت بنائیں. اور جتنے ویورز مجھے دیکھ رہے ہیں یہ ہر گھر میں ہونا چاہیے. خود بھی پڑھیں, اپنے بچوں کو بھی پڑھائیں اور قرآن انڈرسٹینڈ کرتے چلے جائیں. اس کو آرڈر کیسے کر سکتے ہیں؟ اٹس ویری ایزی. ٹیلی فون نمبرز آپ کے سامنے ہیں, کال کیجئے. آپ اپنے گھر پر, اپنے ڈور اسٹیپ پر اسے بائی کال منگوا سکتے ہیں. آپ کے سامنے ایک فیس بک پیج آ رہا ہوگا, اس پر جائیے, اس پر بھی آپ آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں. اور سنیے, دعوت اسلامی کا مقصد پیسے کمانا نہیں, ہماری خواہش یہ ہے کہ گھر گھر میں قرآن کی تعلیم پہنچ جائے. تو یہ شاندار کاوش جس پر ہو سکتا ہے لاکھوں لاکھ روپے خرچ ہوئے ہوں, ہم نے فری ڈاؤن لوڈ کے لیے بھی پیش کی ہوئی ہے. دعوت اسلامی .net پر جائیں اور معرفت القرآن جو ہے وہ فری ڈاؤن لوڈ بھی کیجیے. اللہ کریم سے دعا ہے رب کریم ہم سب کے دلوں کو نور قرآن سے منور فرمائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ناظرین آپ نے دیکھا یہ شاندار ترجمہ قرآن, آسان ترجمہ قرآن, لفظ ب لفظ ترجمہ قرآن دعوت اسلامی کی پیشکش ہے. اور یہ ماشاءاللہ ہر گھر کی زینت ہونا چاہیے, اور اسکول, کالج اور لائبریریز کی زینت ہونا چاہیے. یوسف بھائی اس اسٹال پر موجود ہیں. یوسف بھائی پرائز کیا ہے اس کی, اور آج یہاں جو لوگ آئے ہیں ان کے لیے کوئی اسپیشل ڈسکاؤنٹ ہے؟ جی ماشاءاللہ آپ نے اتنی خوبصورت طریقے سے اس کا پرومو پیش کیا ہے اور ساری ڈیٹیل بتائی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھنے والے یہاں پر موجود حاضرین بھی اسے حاصل کرنا چاہتے ہوں گے. ویسے تو اس کی ایکچوئل قیمت 5,500 روپے ہے, مگر آج یہاں پر ایک اسپیشل ڈسکاؤنٹ دیا جا رہا ہے, 50% ڈسکاؤنٹ. ماشاءاللہ 2,760 روپے یہ اس کا آج ہدیہ ہے. اور آج پورے پاکستان بھر کے لیے ایک اور آفر کی جا رہی ہے کہ رات 12 بجے تک اگر آپ ہمیں آرڈر بک کرواتے ہیں تو انشاءاللہ یہ آپ کے گھروں پر فری آف کاسٹ ڈیلیور کر دیا جائے گا. کال سینٹر کے نمبر ہمارے پاس موجود ہیں 0313113978. آپ اس نمبر پر رات 12 بجے تک انشاءاللہ رابطہ کر سکتے ہیں. رات 12 بجے تک آنے والی کالز کے لیے انشاءاللہ عز و جل
یہ فری آف کاسٹ ان کے گھر پر ڈیلیوری کر دیجیے. ماشاءاللہ جناب، ڈسکاؤنٹڈ ریٹ بھی ہے اور فری ڈیلیوری بھی ہے، اور اس میں ایک بار اور بتا دوں کہ اس میں کسی پرسنل آدمی کا نفع نقصان نہیں ہے. یہ مکتبۃ المدینہ کا اپنا جو بھی نفع نقصان ہے وہ اس کا ہے، لیکن نیت یہ ہے کہ گھروں میں قرآن پہنچے اور قرآن آسان لفظوں میں پڑھایا جائے. ماشاءاللہ پاکستان کی کئی کالجز میں، اسکولز میں اس کو شامل کر لیا گیا ہے، اور انشاءاللہ ہماری نیت ہے کہ مزید لوگ ہمارا ساتھ دیں اور یہ نصاب کا حصہ بنیں اور آسانی سے ہم قرآن پڑھتے جائیں اور انڈرسٹینڈ کرتے جائیں. تو یہ کاوش تھی جناب. چلتے ہیں اب اگلا جو ہمارا سیگمنٹ ہے.